خیبر پختونخوا کے ضم اضلاع میں ہلال احمر نے 5,500 واٹر فلٹریشن کٹس تقسیم کر دیں. پشاور میں منعقدہ تقریب میں شریک گلوکار ابرار الحق نے کہا کہ وہ قبائل کے مسائل گانے کے ذریعے اجاگر کریں گے. پشاور سے رپورٹ کر رہے ہیں کامران علی. پینے کا صاف پانی ہر شہری کا حق, یہ عزم لیے ہلال احمر نے قبائلی اضلاع کے 5,500 افراد میں واٹر فلٹریشن کٹ تقسیم کیے. چیئرمین ابرار الحق کا کہنا تھا کہ کٹ کے ذریعے ضم شدہ اضلاع کے عوام کو پینے کا صاف پانی میسر ہوگا. صاف پانی بنانے والے جو یہ جو کولرز ان کو کہہ لیں وہ دیے ہیں کچھ 6,000 کے قریب. سو جیسے جیسے ہمارے پاس سپورٹ آتی ہے ہماری جو لسٹ میں ترجیح ہوتی ہے وہ ایسے ہی علاقے ہیں. واٹر فلٹریشن کٹ کی وصولی پر قبائلی بھی خوش, کہتے ہیں صاف پانی پینے سے وہ اب کئی بیماریوں سے محفوظ ہو سکتے ہیں. کئی بیماریاں پانی کی وجہ سے بھی پھیلتی ہیں اور ہلال احمر کی یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے, انہوں نے کافی طریقے سے ڈسٹرکٹ ایریا کو سپورٹ کیا ہے. ہلال احمر ضم اضلاع کے چیئرمین کا کہنا تھا کہ فاٹا انضمام تو ہو گیا لیکن مراعات تعال نہ مل سکے, جبکہ صحت اور تعلیم کے اہم مسائل اب بھی توجہ کے منتظر ہے. اختتام پر ابرار الحق نے قبائل کے مسائل کو گانے کے ذریعے اجاگر کرنے کا اعلان بھی کیا. کیمرہ مین عباس علی کے ساتھ کامران علی, آج نیوز پشاور.